الرحمن الرحيم. هو الله الذي لا إله إلا هو عالم الغيب والشهادة هو الرحمن الرحيم. هو الله الذي لا إله إلا هو الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر سبحان الله عما يشركون. هو الله الخالق البارئ المصور له الأسماء الحسنى يسبح له ما في السماوات والأرض وهو العزيز الحكيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل يا أيها الكافرون لا أعبد ما تعبدون ولا أنتم عابدون ما أعبد ولا أنا عابد ما عبدتم ولا أنتم عابدون ما أعبد لكم دينكم ولي دين. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون. وإلهكم إله واحد لا إله إلا هو الرحمن الرحيم إن رحمة الله قريب من المحسنين. دعواهم فيها سبحانك اللهم وتحيتهم فيها سلام وآخر دعواهم الحمد لله رب العالمين. ألا إن أولياء الله لا خوف عليهم ولا هم يحزنون الذين آمنوا وكانوا يتقون. يا أيها النبي إنا أرسلناك شاهدا ومبشرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا. وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين. ما كان محمد أبا أحد من رجالكم ولكن رسول الله وخاتم النبيين وكان الله بكل شيء عليما. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. سبحانه الصلاة والسلام عليك يا سيدي يا رسول الله وعلى آلك وأصحابك يا سيدي يا حبيب الله. اللهم صل على سيدنا ونبينا ومولانا محمد صاحب التاج والمعراج والبراك والعلم دافع البلاء والوباء والقحط والمرض والألم. اسمه مكتوب مرفوع مشفوع منقوش في اللوح والقلم سيد العرب والعجم. جسمه مقدس معطر مطهر معنبر منور في البيت والحرم شمس الدحى بدر الدجى صدر العلا نور الهدى كهف الورى مصباح الظلم شفيع الجن صاحب الجود والكرم. والله عاصمه وجبريل خادمه والبراق مركبه والمعراج السفر وسدرة المنتهى مقامه وكعب قوسين أودنا مطلوبه والمطلوب مقصوده والمقصود موجوده والموجود معبوده والمعبود ربه سيد المرسلين خاتم النبيين شفيع المذنبين أنيس الغريبين رحمة للعالمين راحة العاشقين مراد المشتاقين شمس العارفين سراج السالكين مصباح المقربين محب الفقراء والغرباء والأرامل واليتامى والمساكين
سيد الثقلين نبي الحرمين إمام القبلتين وسيلتنا إلى الله في الدارين صاحب قاب قوسين محبوب رب المشرقين والمغربين جد الحسن والحسين رضي الله تعالى عنهما مولانا ومولى الثقلين أبي القاسم سيدنا ومولانا محمد صلى الله تعالى عليه وآله وسلم ابن حضرة سيدنا عبد الله رضي الله تعالى عنه نور من نور الله نور من نور الله نور من نور الله يا أيها المشتاقون بنور جماله بلى والعلا بكماله كشف دجا بجماله حسن جميع خصاله صلوا عليه وآله وأصحابه وسلموا تسليما كثيرا كثيرا صلى الله على النبي الأمي وآله صلى الله تعالى عليه وآله وسلم صلاة وسلاما عليك يا سيدي يا رسول الله قد ضاقت حيلتي أنت وسيلتي أدركني يا سيدي يا حبيب الله سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله الله أكبر الله أكبر ولله الحمد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد بعدد كل ذرة مئة ألف ألف ذرة يا رب رحيم يا رب كريم يا مالك ذو الجلال يا پروردگار جمعرات کی صبح سے نماز فجر کے بعد سے عرس مبارک کی تقریبات کا آغاز ہوا یہ اس سال یعنی 2023 کے سالانہ عرس مبارک کی اختتامی دعا ختم پاک ہے یا اللہ پاک جی میں اپنے برادران بچوں پیر بھائیوں اور خصوص بالخصوص زیر صدارت سید منصور الحق شاہ صاحب مدظ اللہ العالی کہ ہمراہ یا اللہ پاک ہم شکر ادا کرتے ہیں کہ بخیر و خوبی یہ سر انجام پایا اور اللہ تبارک تعالی ہم سب کو صحت تندرستی والی زندگی عطا فرمائے آنے والے عرس مبارک بھی ہم سب دیکھیں اور اب جو پڑھا گیا ہے ختم پاک پڑھا گیا ہے ساری رات محفل سماع ہوئی ہے اور لنگر شیب پیش کیا گیا ہے بھائی حمید صاحب کی بیٹی نے قرآن پاک پڑھا ہے یہ بچوں نے بھی منزل پڑھی ہے یا اللہ پاک جی آپ کی بارگاہ میں پیش کرتے ہیں قبول و منظور فرما لیجئے نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا صدقہ جمیلہ اگر ہم سے کوئی 26 تاریخ سے نماز فجر سے جب سے عرس مبارک شروع ہے جو بھی ہم سے غلطی کوتاہی ہوئی کمی رہ گئی یا اللہ پاک جی ہمیں معاف فرما دیجئے اور حضور نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی بارگاہ میں یہ تمام کار ثواب پیش کرتے ہیں قبول و منظور فرما لیجئے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے والدین کریمین ازواج مطہرات صحابہ کرام پنجتن پاک خصوص بالخصوص حضرت علی شیر خدا رضی اللہ تعالی آپ کی آل اولاد کی بارگاہ میں پیش کرتے ہیں یا اللہ پاک جی قبول و منظور فرما لیجئے یا اللہ پاک جی اس دنیا میں جتنے بھی سلاسل کے بزرگان دین ہو گزرے ان سب کی رواح کو اس سال ثواب کے لیے پیش کرتے ہیں قبول و منظور فرما لیجئے
حضور دادا گنج بخش علی حجویری رحمت اللہ علیہ، حضور سیدنا شیخ عبدالقادر جیلانی محبوب سبحانی رضی اللہ تعالی عنہ، اور خصوص بالخصوص سلسلہ چشتیہ صحابیہ کے تمام بزرگان دین، حضور خواجہ معین الدین چشتی اجمیری رحمت اللہ علیہ، حضور خواجہ قطب الدین مختیار کاکی رحمت اللہ علیہ، حضور بابا جی فرید الدین مسعود گنج شکر رحمت اللہ علیہ، سیدنا مخدوم علاء الدین علی احمد صابر رحمت اللہ علیہ، حضور بابا جی امیر شاہ صاحب رحمت اللہ علیہ، حضور قبلہ الحافظ و قاری کرم بخش چشتی صابری رحمت اللہ علیہ، سرکار غیب نواز خواجہ خواجگان حضرت خواجہ محمد دیوان چشتی صابری رحمت اللہ علیہ، حضور میاں دولت علی چشتی صاحب رحمت اللہ علیہ، والد محترم الحاج پیر جی غلام مصطفیٰ چشتی صاحب رحمت اللہ علیہ، والدہ محترمہ اور چچا جان غلام مرتضیٰ چشتی صاحب رحمت اللہ علیہ کی بارگاہ میں پیش کرتے ہیں، ان کی روح کو اصال ثواب کے لیے پیش کرتے ہیں، قبول و منظور فرما لیجیے۔ یا اللہ پاک جی، حضور قبلہ سید عبدالخالق شاہ صاحب رحمت اللہ علیہ اور ان کے والدین کیروا کو پیش کرتے ہیں، یا اللہ پاک جی قبول و منظور فرما لیجئے۔ یا اللہ پاک جی، آپ ستار ہیں، آپ غفار ہیں، آپ رحیم ہیں، آپ کریم ہیں، یہ ختم پاک، یہ محفل کا ایک خصوصی انتظام کیا جاتا ہے، حضور سرکار کی نواز خواجہ خواجگان حضرت خواجہ محمد دیوان چشتی صاحب رحمۃ اللہ علیہ کے جتنے بھی خلفاء مریدین اس دنیا فانی سے رخصت ہو چکے ہیں، اور قبلہ والد محترم کے جو ہم اثر رہے ہیں، اور جو میرے دوست احباب، میرے پیر بھائی اس دنیا فانی سے رخصت ہو گئے ہیں، یا اللہ پاک جی آپ دلوں کے بھید جانتے ہیں، ان سب کے لیے میں اصال ثواب کرتا ہوں، یا اللہ پاک جی قبول و منظور فرما لیجیے۔ اور اس محفل میں جو احباب تشریف فرما ہیں، ان کے بھی جو بڑے چھوٹے دنیا اس فانی سے رخصت ہو گئے، یا اللہ پاک جی ان سب کو بھی سال ثواب کے لیے پیش کرتے ہیں، قبول و منظور فرما لیجئے، سب کو جنت الفردوس میں جگہ عطا فرما دیجئے۔ یا اللہ پاک جی، جو پیر بھائی اس مبارک میں تشریف لائے، دام در میں جس طرح بھی وہ تشریف لائے، یا اللہ پاک جی ان سب کو صحت تندرستی عطا فرما دیجئے، ان سب کے رزق میں برکتیں عطا فرما دیجئے، رزق حلال عطا فرما دیجئے، حرام کے لقمہ سے بچا لیجئے، حلال کے رزق میں بے شمار وسعتیں عطا فرما دیجئے۔ کئی پیر بھائیوں نے دعاؤں کے لیے کہا، کسی نے بیماری سے شفا یابی کے لیے کہا، کسی نے اولاد کے لیے کہا، یا اللہ پاک جی میں گناہ گار خطا کار انسان ہوں، یا اللہ پاک جی ہم سب ہاتھ اٹھائے ہوئے ہیں، سیدزادے ہاتھ اٹھائے ہوئے ہیں، یا اللہ پاک جی سب کی جولیاں بھرپور کر دیجئے، یا اللہ پاک جی جن کے اولاد نہیں ہے ان کے اولاد نرینہ عطا فرما دیجئے، یا اللہ پاک جی جو بھائی ہیں ان کے، وہ پنجابی میں کہتے ہیں کہ جی جوڑی، یا اللہ پاک جی ان کی جوڑیاں بنا دیجئے، یا اللہ پاک جی جن کے نہیں ہیں حسنین کریمین کا صدقہ، ان کے جوڑوں کا صدقہ، یا اللہ پاک جی ان کو بھی اولاد عطا فرما دیجئے، یا اللہ پاک جی ان کو بھی یہ خوشیاں عطا فرما دیجئے، یا اللہ پاک جی ان کو بھی یہ کھلونے عطا فرما دیجئے، آپ کے گھر میں کوئی کمی نہیں ہے، یا اللہ پاک جی آپ عظیم شان والے ہیں، آپ خالق ہیں، مالک ہیں، پروردگار ہیں، اور پھر رحیم ہیں اور کریم ہیں، ہمارے ساتھ رحیمی اور کریمی والا معاملہ فرما دیجئے، ہم سب کو صحت تندرستی عطا فرما دیجئے، ہمیں نماز پنجگانہ باجماعت ادا کرنے کی توفیق عطا فرما دیجئے، ہماری نمازوں میں خشوع وضو عطا فرما دیجئے، ہمیں قرآن پاک کی تلاوت کا شوق عطا فرما دیجئے، ذوق عطا فرما دیجئے، قرآن پاک کو سمجھ کر عمل کی توفیق عطا فرما دیجئے، یا اللہ پاک جی قرآن پاک کی تعلیم کو عام کرنے کی یا اللہ پاک جی توفیق عطا فرما دیجئے، یا اللہ ملک پاکستان پر رحم فرما دیجئے، ہم ایسے سربراہان مملکت عطا فرما دیجئے جو نظام مصطفیٰ راج فرما دیں، یا اللہ پاک جی آپ ستار ہیں، فلسطین کے مسلمانوں پر رحم فرما دیجئے، یا اللہ پاک جی فلسطین کے مسلمانوں کے ساتھ بہت زیادتی ہو رہی ہے، ظلم ہو رہا ہے، یا اللہ پاک جی ہم مسلمان بالکل یا اللہ پاک جی بے بس پڑے ہیں، یا اللہ پاک جی ہمارے ایمان کی کمزوری ہے، یا اللہ پاک جی اس کمزوری کو دور فرما دیجئے، فلسطین کے مسلمانوں پر رحم فرما دیجئے، یا اللہ پاک جی رحم فرما دیجئے، تیرے پیارے نبی تیرے محبوب کے کلمہ گو ہیں، یا اللہ پاک جی معاف فرما کر فتح نصرت عطا فرما دیجئے۔
اور جو پیر بھائی تشریف لائے میں سب کا شکریہ ادا کرتا ہوں، یا جو بھی مہمان تشریف لائے میں سب کا شکریہ ادا کرتا ہوں، یا اللہ پاک جی سب کو صحت تندرستی عطا فرما دیجئے، سب آئے اور کئی اپنے گھروں کو جا چکے ہیں، یا اللہ پاک جی جو جنہوں نے اب روانگی اختیار کرنی ہے یا اللہ پاک جی اپنے حفظ و امان میں رکھتے ہوئے یا اللہ پاک جی وہ اپنے گھروں کو خیر و عافیت سے پہنچے۔ یا رسول اللہ انظر حالنا، یا حبیب اللہ اسمع قالنا، اننا فی بحر ہم وغم مغرقون، خذ یدی سہل لنا اشکالنا۔ صلی اللہ تعالی علی خیر خلقہ و نور عرشہ محمد و علی آلہ و اصحابہ اجمعین برحمتک یا ارحم الراحمین۔ میں کنم صد ناز بر خوش اختری، صابریم صابریم صابری، صابری، صابری۔